अस्सलाम वालेकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। आज तौबा के बारे में हम एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेते हैं, क्योंकि अक्सर हम लोग ये सुनते हैं कि जब हम तौबा करते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अर्श को थामे हुए फरिश्ते उस इंसान के लिए मगफरत की दुआएं करते हैं और फिर हम खुश हो जाते हैं इस बात से। फिर हम लोग ये भी सुनते हैं कि जब कोई हज करके आता है तो वो बिल्कुल न्यू बॉर्न बच्चे की तरह हो जाता है, उसके तमाम गुनाह माफ हो जाते हैं। फिर हम ये भी सुनते हैं कि एक नमाज से दूसरी नमाज, एक जुम्मा से दूसरे जुम्मा तक जितने भी गुनाह होते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला वो भी माफ कर देते हैं। जब हम वुजू करते हैं तो जिस उसका वुजू होता है, धोते हैं, उसके गुनाह मुपाक हो जाते हैं। तो हमें ये लगता है कि हमने तमाम वो जो गुनाह जो हमने इंसानों के साथ किए हैं उनके हक पूरे ना करके अल्लाह सुब्हानहू तआला वो भी माफ कर देंगे। और फिर जब हम ये जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो गुनाह तुमने इंसान के साथ किए उनके हक पूरे नहीं किए, जब तक वो इंसान माफ नहीं करेंगे तो हमें माफी नहीं मिलेगी। तो हम डर जाते हैं इस बात से कि हम इसको कैसे फिर देखें। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला के हक में जैसे नमाज नहीं पढ़ी, रोजे नहीं रख सके, या फिर हमने ज़कात में कुछ कमी कर दी, तो फिर हमें जब एहसास होता है तो हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से उसकी माफी मांग लेते हैं और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें माफ कर देते हैं। और उसकी उलमा कहते हैं कि 3 शराइत है कि जब भी हमें ये एहसास होगा कि हमने अल्लाह सुब्हानहू तआला के हक पूरे नहीं किए तो हम 2 रकात नमाज नफल तौबा की अदा करते हैं। और हमारे दिल में ये एहसास पूरी तरह से जागजी होना चाहिए कि जिस गुनाह से हम तौबा कर रहे हैं इसको दोबारा नहीं करेंगे। नंबर 2 ये कि उस गुनाह पर शर्मिंदगी का एहसास होना चाहिए। नंबर 3 ये कि पुख्ता इरादा कर ले कि मैं इसके बाद ये गुनाह कभी नहीं करूंगा। उलमा कहते हैं कि इनमें से अगर कोई एक शर्त भी पूरी नहीं तो तौबा ठीक नहीं है। लेकिन अगर गुनाह का ताल्लुक किसी इंसान के साथ है तो फिर 4 शराइत है। 3 तो वो पहले वाली हैं कि उस पर शर्मिंदा हो, फिर दोबारा न करे, पुख्ता इरादा कर ले कि आइंदा मैं कभी नहीं करूंगा। लेकिन चौथी शर्त क्या है कि जिसका हक मारा है उसका हक अदा करे। अगर किसी का माल लिया है, नाजायज तरीके से हड़प किया है, तो उसका माल उसको वापस करे। अगर किसी के बारे में कोई गीबत की है, कोई चुगली लगाई है, तो उससे माफी मांगे और उसको राजी करे। अगर किसी के बारे में झूठ बोला है तो उससे माफी मांगे। अब बात यह है कि अगर हमने किसी के बारे में कोई गीबत की है तो फिर हमें क्या करना है, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो माफ उस पे नहीं करेंगे। अल्लाह चाहे तो सब कुछ कर सकते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर हमने किसी इंसान के साथ ज्यादती की है तो जब तक वो माफ नहीं करेगा अल्लाह सुब्हानहू तआला माफ नहीं करेंगे। तो अब हमें क्या करना है, क्योंकि अगर हमने किसी के बारे में कोई गलत बात की है, चुगली लगा दी थी, अब अगर हम जाके उसको कहेंगे, उसको तो नहीं पता था, उसकी तो पीठ पीछे बात हुई है, तो वहां तो फसाद आ जाएगा और वो इंसान हमारे बारे में गलत सोचना शुरू हो जाएगा। तो इसका बेहतरीन हल ये है कि जिसके लिए हमने गलत बात कही है, फॉर एग्जाम्पल हमने किसी महफिल में बैठ के बात की थी, उसी तरह की महफिल में जब हम बैठे वही लोग हों तो हम उसके बारे में अच्छी बात कहें। हम ऐसे बात कर दें कि लास्ट टाइम मैंने ये बात की थी लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये बात उसके बारे में ऐसे थी। ऐसे ही लोग गलत बातें फैला देते हैं। इस तरह से उसके बारे में जो गलत पिक्चर लोगों के माइंड में आपने क्रिएट कर दी थी उसको खत्म करना जरूरी है। फिर जिसके बारे में हमने ये बात की उससे हम क्या करेंगे कि जैसे फॉर एग्जाम्पल रमजान आता है, उससे पहले हम उसको कॉल कर लें और ऐसे जैसे बात करते हैं कि देखो अल्लाह सुब्हानहू तआला सबके गुनाह माफ कर देते हैं, हम भी एक दूसरे के गुनाह माफ कर दें। अगर मैंने कभी तुम्हारा दिल दुखाया है, अगर मैंने तुम्हारे बारे में कभी कोई बात की है तो मुझे माफ कर दो, मैं तुम्हें माफ कर दूं। तो उसको ये नहीं पता चले कि आपने कहा है, लेकिन इस तरह से माफी उससे करवा लें। और फिर सबसे बड़ी बात है कि उसके लिए बहुत दुआ करें। अगर कभी ऐसा होता है कि वो लोग जो हमारी जिंदगी में नहीं है, अब वो फौत हो गए हैं, अगर हमने उनके हक में कोई ज्यादती किया तो फिर क्या करें। तो बेस्ट ये है कि उनके लिए सदका दें, उनके लिए दुआएं खैर करें, ताकि क़यामत के दिन जब उनके सामने ये वो सारी नेकियां जाएंगी जो हमने दुआ की सूरत में भेजी होंगी तो इंशाल्लाह वो हमें भी माफ कर देंगे। ये बहुत बड़ा मामला है। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें इस बात की तौफीक अता करे कि जिस वक्त हमें इस बात की समझ आए हम अपने आप को वहीं रोक दें और जो पीछे हमसे अगर गलतियां हुई हैं तो उनको सुधारने की कोशिश करें। जहां जहां हमने कोई गलत बात कही है वहां उनके बारे में अच्छी बात करें। लेकिन अगर हमने किसी का नाजायज तरीके से कोई माल लिया है तो पहले उसको वापस करना होगा और फिर उसके हक में भी दुआ करनी होगी और उससे माफी मांग के उसको राजी करना होगा। क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन जिसका हक मारा होगा अल्लाह सुब्हानहू तआला उनको तुम्हारे सामने खड़ा करेगा कि इनसे तुम अपना हक वापस ले लो।
اور ہمارے پاس وہاں پہ کرنسی تو ہوگی نہیں, اور کرنسی کون سی ہوگی؟ ہمارے اعمال ہوں گے, اور جب ہمارے نیک اعمال اس کو دے دیے جائیں گے تو ہمارے پاس کیا بچے گا واپس؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں زندگی میں یہ موقع دے دے کہ جس کا حق ہم نے ادا نہیں کیا, جس کے بارے میں کبھی غلطی سے ہم سے جھوٹ بولا گیا یا چگلی لگائی گئی یا کسی کے مال میں ہم نے کوئی زیادتی کر دی, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق عطا کرے کہ ہم اپنی غلطیوں کو سدھار سکیں اور ہم اپنی زندگی میں ان سے معافی کروا دیں, تاکہ آخرت میں ہم لوگ کامیاب. کہ وہ لوگ جو ایمان لائے تو ان کے ساتھ کیا ہوگا کہ سندخلہم جنات تجری من تحتہا الانہار خالدین فیہا. دیکھیں پہلے میں بھی یہی تھا نا, تو یہاں پہ بھی یہی ہے کہ ہمیشہ وہ اس میں رہیں گے, آبادا, ہمیشہ ہمیشہ, لہم ان کے لیے, فیہا اس میں, ازواجن بیویاں ہوں گی, مطہراتن پاک بیویاں ہوں گی. اب اپنے اپنے ہسبینڈس کو کہہ دیجئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں ہی وہاں پہ آپ کو دینا, زیادہ خوش نہیں ہو کہ جنت میں جا کے کچھ اور ملنے والا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہہ دیا کہ وہاں پہ بیویاں بھی ملیں گی, اور وہ پاک بیویاں ملیں گی, نیک بیویاں جو اس دنیا میں خدمت کر کر کے کھانے کھلا کھلا کے آپ کو اتنی محنت کرتی ہیں, آخرت میں بھی ہم لوگوں نے انشاءاللہ جنت کی حوریں بن کے ان کو ملنا ہے. وَنُدْخِلْهُمْ اور ہم داخل کریں گے انہیں, ذِلًّا سائے میں, ذلیلا گھنے سائے میں داخل کریں گے. اب دیکھیے ایک اور میں آپ کو یہاں پہ بات بتاتی ہوں کہ آپ نے اپنے مصحف کھولے ہوئے نا, آپ دیکھیے کہ جہاں پہ دوزخ کی بات آئی تھی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا لفظ استعمال کیا تھا؟ سوفا, سوفا نسلیہم. اور جہاں پہ جنت کی بات آئی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا سندخلہم. وہاں سوفا تھا اور یہاں سا تھا. یہ دونوں لفظ جو ہوتے ہیں یہ فعل کے ساتھ آتے ہیں, اور جب سوفا ہوتا ہے تو وہ بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے. جیسے ابھی ہم نے پڑھا تھا نا کہ عنقریب یہ ہوگا, کیونکہ دوزخ کی بات, وہ آخرت کی بات ہوتی ہے تو آخرت تو بالکل آنے ہی والی ہے, کبھی بھی آ جائے گی. لیکن سوفا ہوتا ہے کہ تھوڑا بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے, اور سا جو ہے وہ فوراً کے لیے استعمال ہوتا ہے کہ فوراً یہ چیز ہو جائے گی. تو اس کا جب تفسیر کر رہے تھے تو اس کی تفسیر میں بتاتے ہیں کہ دیکھیے کہ کیونکہ جو لوگ دوزخ میں جائیں گے آخرت میں ان کو اس کا سزا ملے گی, کہ دنیا میں اللہ سبحانہ تعالیٰ سب کو موقع دیتے ہیں کہ وہ توبہ کر لیں, اور آخرت تک اگر وہ توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے گناہ معاف کر دیتا ہے. وہ اپنی برائیاں کر رہے ہیں رائٹ, تو لیکن توبہ اگر کر لیتے ہیں, ہمیں نہیں پتا کہ کون کس وقت توبہ کر لے, اس لیے ہم کسی کے بارے میں کوئی بات نہیں کہہ سکتے. لیکن جو ایمان والے ہیں, جو متقی ہیں نا, دیکھیے اس کے لیے کیا ہے, سندخلہم, تو ان قریب. تو کہتے ہیں کہ اس کا یہ ہے کہ ایسا انسان جو متقی ہے, جو اللہ کی راہ میں چل رہا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو اس دنیا میں بھی جنتیں عطا کر دیتے ہیں. آپ دیکھیے کتنی بڑی بات ہے. اور آپ آزما کے دیکھ لیجئے, آپ اللہ کے راستے میں چل کے دیکھ لیجئے, سب سے پہلی چیز جو آپ کو اللہ کی طرف سے ملے گی نا, وہ اللہ کی طرف سے دل کا چین مل جاتا ہے. اور اس کے بارے میں امام تیمیہ کہتے ہیں کہ یہ جیل میں تھے, اور کہتے ہیں بڑی بری جیل تھی اور اتنے برے حالات میں رکھا ہوا تھا, اور وہ یہ کہتے تھے کہ جنت تو میرے دل کے اندر ہے. اور پھر امام احمد بن حنبل کا آپ کو یاد ہے, میں نے آپ کو پہلے بھی ان کا واقعہ بتایا تھا کہ ان کو جیل میں بند کر دیا تھا, ان کو اتنے کوڑے مارے تھے انہوں نے کہ ان کے شولڈرز کی ہڈیاں ٹوٹ گئی تھی. اور کہتے ہیں کہ اتنی ان کو مار پڑی تھی کہ اگر کہتے تھے ہاتھی کو اگر اتنی مار پڑتی تو وہ بھی برداشت نہ کر سکتا. تو امام احمد بن حنبل کہتے تھے کہ اتنی سزا کے باوجود میرے دل کے اندر جو اللہ کی طرف سے اطمینان اور خوشی ہے, اگر میرے دشمنوں کو یہ پتہ چل جائے تو وہ ایک پوری فوج لے کے آئیں اور میرا یہ سکون لے جانے کی کوشش کریں. اللہ اکبر. آپ کبھی ان کی ہسٹری پڑھ کے دیکھیے گا کہ کیسے کیسے اللہ کی طرف سے چین اور سکون, اور اللہ نے کتنے انعامات دیے. تو یہی بات یہاں پہ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں سندخلہم جنات تجری من تحتہا الانہار, کہ جو اللہ والے بندے ہوتے ہیں نا, وہ دنیا میں بھی انہی جنتوں میں رہتے ہیں. ان کو سب سمجھ آ جاتی ہے کہ دنیا جو ہے نا یہ متاع الغرور ہے, یہ دھوکے کا سامان ہے. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو نعمتیں عطا کی ہیں ان کو استعمال کرنا ہے, اور ان نعمتوں کا حق ادا کر کے ہم نے واپس اپنے اس گھر میں جانا ہے جہاں پہ بے شمار انعامات ہوں گے, اور جہاں پہ اللہ کے سائے ہوں گے, اور جہاں پہ ہمیں عرش کے سائے ملیں گے, جہاں پہ ہمیں نور کے ممبروں پہ بٹھایا جائے گا, جہاں پہ ہماری عزت و احترام کیا جائے گا. الحمدللہ الحمدللہ. اور آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں آیت نمبر 58 میں, کہ ان اللہ, بے شک اللہ, یأمرکم, حکم دیتا ہے تمہیں. دیکھیے اس ایک ہی سینٹنس میں دیکھیے کہ اگر آپ ترجمہ دیکھیں نا, کہ یقیناً اللہ تمہیں حکم دیتا ہے.
तो इसमें एक रोब दबदबा जैसे आ जाता है। जैसे आप देखिए कि एक बात होती है, हम कहते हैं देखो मैं तुम्हें ये कह रही हूँ ये ना करो, और अपने बच्चे से अगर जैसे हम बात कर रहे हैं तो अगर हम कहते हैं कि देखो बेटा तुम्हारी माँ तुम्हें ये बात कह रही है कि तुम ना करो, तो एक जोर आ जाता है ना बात में। ये बिल्कुल वही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि यकीनन अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है अन के तवद्दू के तुम अदा कर दो अमानती अमानतों को इला अहलिहा, उसके अहल की तरफ। कि यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला देखें ये हुक्म क्या है कि फर्ज के उस लेवल पे आ जाता है ना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ऑर्डर करें कि जो ईमानतें तुम्हें दी हैं वो उसके अहल, जो उसका अहल हकदार हैं, उनको ये लुटा दो। अब देखिए हमारे पास सबसे पहले तो आप जरा देखिए कि हमारे पास क्या इमानत है। हमने पढ़ा ना, बार बार कुरान में पढ़ा, कुंतुम खैरा उम्मतन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। अल्लाह की इमानत है ये हमारे पास, हमें इसका जवाब देना है अल्लाह सुब्हानहू व तआला को ना। तो इसलिए कि हम उसके अहल को लौटा दो कि ये पैगाम हमने दूसरों को पहुंचाना है। अगर दूसरी तरफ ये देखें कि अल्लाह ने जो हमें जिस मुकाम पे भी हम हैं, ये देखिए ये एक आयत पूरी जिंदगी पे छा जाती है कि अगर हम फॉर एग्जांपल कहीं पे मैनेजर हैं, हमने किसी को हायर करना है, तो हम अगर नाअहल लोगों को वहां पे बिठा देंगे तो पूरी ऑर्गेनाइजेशन का सत्यानाश हो जाएगा। अगर जो अहल होगा उसको उसका हक अदा कर देंगे तो हम सबकी वो इमानत, हमारी पूरी जिंदगी इमानत है। अल्लाह की हर चीज इस दुनिया में जितनी चीजें हमें मिली हैं वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तरफ से इमानत है, जो हमने वापस अल्लाह सुब्हानहू व तआला को उसके बारे में जवाब देना है, और हमने अपनी जिंदगी में वो इमानतें दूसरों को ट्रांसफर करनी है, और हमने बेहतर तरीके से ट्रांसफर करनी है ताकि हम जवाब दे सके कि या रब्बुल आलमीन जो आपने हमें दिया था हमने आगे उसको बेहतरीन तरीके से अदा कर दिया। तभी तो आप देखिए कि कुरान में हमने पढ़ा था ना, मेरा ख्याल है 2 प्रोग्राम पहले हम पढ़े थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला क़यामत के दिन अंबिया को लेके आएंगे और उनसे गवाही होगी, और फिर लोगों से गवाही ली जाएगी, मुसलमान गवाह बनेंगे उस दिन, और हम गवाही देंगे कि या रब्बुल आलमीन जो आपने जिस मकसद के लिए हमें पैदा किया था, जो आपने हमें जो काम करने के लिए कहा था, वो हम काम कितना पूरा करके आए और कितना नहीं करके आए, इसका जवाब तो देना होगा ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि उलटा दो इमानतें इला अहलिया, तरफ उनके अहल के, व इज़ा, और जब हकम तुम फैसला करो तुम बैनन नासी, लोगों के दरमियान, अन के तहकुमो, कि तुम फैसला करो बिल अदली, इंसाफ के साथ। देखिए अगर आप ये सोचे हम जज तो नहीं है ना कि हम कोई बाहर जाके फैसला करते, लेकिन ये एक आयत हमारी पूरी हमारी अपनी जिंदगियों में किस तरह से है कि हम घरों में क्या फैसले नहीं करते। देखिए जो थे हमारे बड़े बुजुर्ग होते थे, उनकी आपको याद होगा कि वो इतना, मुझे याद है कि जब एक बच्चे से प्यार करते थे ना तो वो दूसरे बच्चे को भी बुला के उतना ही प्यार करते थे। वो कहते थे कि नहीं किसी के साथ नाइंसाफी ना हो जाए। अगर 2 बच्चों में कभी लड़ाई है तो दोनों के दरमियान फैसला ऐसा करना कि अदल के साथ, ये नहीं कि एक की साइड ले ली तो दूसरे को छोड़ दिया। अगर घर के अंदर बहू में लड़ाई है और बेटी है तो ये नहीं कि बेटी है इसलिए मैं उसका साथ दे रही हूँ और बहू को छोड़ दिया। अगर घर के अंदर कोई बात ऐसी हो रही है, मेके की बात है, ससुराल की बात है, मेके की बात तो बड़ी बढ़ा के कर ली कि मेरे तो घर में ये होता है, मेरे तो ये है वो है, और ससुराल के बारे में ऐसे बेइंसाफी करके, ऐसा नहीं है। देखिए कि छोटी से छोटी चीज से बड़ी चीज तक ये बात सारे दायरों में पूरी आ जाती है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं और जब तुम फैसला करो लोगों के दरमियान कि तुम फैसला करो इंसाफ के साथ, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, नाइमा, बहुत अच्छी है जो बात, युइज़ुकुम, तुम्हें वो नसीहत करता है, बिही, इसकी, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, कादा है, समीउन, सुनने वाला, बसीरा, और देखने वाला। कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, देखिए मैं हमेशा आपको कहती हूँ कि जब भी कोई आयत ख़त्म होती है उसके आखिर में जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला के नाम होते हैं ना, उन पे ज़रूर गौर किया कीजिए, क्योंकि इतना खूबसूरत से समझ आती है कि उस आयत में जो हुक्म होता है ना अल्लाह सुब्हानहू व तआला का, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसी के मुताबिक अपनी वो खसूसियत लेके आते हैं, अपने एट्रीब्यूट्स लेके आते हैं कि देखो कि अगर तुम फैसला नाइंसाफ़ी के साथ करोगे तो क्या यूं ही करके बस ख़त्म बात हो जाएगी। अल्लाह तो बहुत सुनने वाला है, अल्लाह देखने वाला है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला देख रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो, वो सुन रहे हैं कि तुम क्या कर रहे हो। और जब भी तुम कभी ऐसे करो कि इमानतें गैर ऐसे लोगों को दे दो जो नाअहल हों, सिर्फ इसलिए कि तुम उनको जानते हो या तुमने कोई रिश्वत लेके काम किया है या कुछ भी है, तो अल्लाह तो देख रहा है ना, उसकी सजा तो तुम्हें मिलेगी।
ایسا تو نہیں ہے کہ تم جو تمہارا دل کیا تم، اللہ کی دنیا ہے، اللہ کی امانت ہے، اللہ نے ہم سے جتنا ٹائم ہمیں اس دنیا میں دیا ہے اس کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو کیا یوں ہی ہم چلے جائیں گے کہ بس ٹھیک ہے اب تو ہم جو بھی کریں بس اللہ سبحانہ تعالیٰ. اب تو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم نے پڑھا تھا، الحمدللہ رب العالمین بھی پڑھا تھا، یا رب العالمین آپ تو بہت رحیم ہے کریم ہے، آپ نے معاف کر دینا، کچھ نہیں ہونا. یہ سارا دیکھیں یہ آیتوں کو غور سے سمجھنے کی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں کیا باتیں کہہ رہے ہیں، کہ حکم دیتا ہے اللہ تمہیں کہ تم فیصلے جو ہے وہ پورے کے پورے عدل کے ساتھ کرو اور تم ایمان تھے ان کے اہل کو واپس لوٹاؤ. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں یا ایھا الذین آمنو، اب کس کو پکارا جا رہا ہے؟ ایمان والوں کو، کہ جو ایمان لائے ہو، اطیعوا اللہ، کہ اطاعت کرو اللہ کی، واطیعوا الرسول، اور رسول کی اطاعت کرو، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ، اور تم میں سے وہ لوگ جو ذمہ دار ہیں ان کی اطاعت کرو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ، پھر اگر تنازع ہو جائے تم میں، فی شیء، کسی بھی بات میں، فردوہ، تو پھیر دو اسے الی اللہ و رسولی، اللہ اور اس کے رسول کی طرف. دیکھیے پہلے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول نا، پھر اس کے بعد تھا اولی الامر، جو بھی تمہارا اس وقت ذمہ دار ہے، جو تمہارا بڑا ہے، بادشاہ ہے، یا تمہارے ملک کا جو پریزیڈنٹ ہے، یا جو بھی ہے جو حکم تمہیں دے رہا ہے، اولی الامر میں آ جاتے ہیں نا وہ سارے کے سارے جو بھی ہیں، کہ اگر وہ تمہیں کوئی حکم دیتا ہے تمہیں اس کی اطاعت کرنی چاہیے. لیکن اگر کوئی تنازع ہو جائے، اگر کوئی وہ ایسا حکم دے دے جو اللہ کے حکم کے خلاف ہے یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جاتا ہے، تو پھر تم اس کی اطاعت نہیں کرو گے. اس میں پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ فردوہ، تو پھر پھیر دو اسے الی اللہ و رسولہ، اللہ اور اس کے رسول کی طرف، یعنی واپس ادھر جا کے دیکھو کہ اللہ اور اس کے رسول نے کیا حکم دیا ہے. اس کو آسانی سے اسی طرح سے سمجھیے کہ جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ ماں باپ کی خدمت کرنی ہے، ان کی اطاعت کرنی ہے، اگر وہ جو کہتے ہیں تم ان کے ماں کے قدموں تلے جنت ہے، تم نے ان کا فیصلہ ماننا ہوگا. لیکن اگر وہ کوئی ایسی بات کرتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ہے تو تم ان کی بات نہیں مانو گے. بالکل وہی والا قاعدہ یہاں پہ ہے کہ وہ اولی الامر کو اطاعت کرنی ہے، لیکن اگر وہ کوئی ایسا حکم دیتے ہیں جو اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ہے تو فردوہ الی اللہ و رسولی، تو پھر اس کو پھیر دو اللہ اور اس کے رسول کی طرف. ان کنتم، اگر ہو تم تؤمنون، ایمان رکھتے، باللہ، اللہ پر، والیوم الآخر، اور آخرت پر، ذالک، یہ خیر، بہتر ہے، واحسن، اور بہت زیادہ اچھا ہے، تاویلا، انجام کے لحاظ سے. کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ اتنی خوبصورت نصیحتیں تمہیں کر رہے ہیں. نصیحتیں دیکھیں کہ کس طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ، ایسے نہیں لگتا کہ انسان کو جسے اب دیکھیں ہم سوچتے ہیں نماز روزہ حج زکوٰۃ تسبیح کر لیں گے بس یہ ہو گیا کام پورا ہو گیا. اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ظاہری انسان جو بھی ہوتا ہے نا، کہ جیسے ہمارے ظاہر کو دیکھ کے کوئی کہہ سکتا ہے کہ یہ بہت پریکٹسنگ مسلمان ہے، لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ دل کے اندر کے جو جذبات ہیں ان سے بھی خطاب کر رہے ہیں کہ دیکھو جیلسی نہ کرنا، حسد کرو گے تو پھر کیا کیا نقصان ہوں گے، ان حسد سے کیسے بچا جا سکتا ہے. آپ نے اگر چھٹا کلمہ کبھی ہمیں یاد ہے کہ اسکول میں یاد کرایا تھا، کبھی یاد نہیں ہوا تھا، بہت مشکل لگتا تھا، لیکن جب سمجھ آئی پھر اس کو پڑھا تو لگا کہ یا رب العالمین یہ اتنا خوبصورت دعا ہے، یہ ہمیں آنی چاہیے. اور پھر جب اس کو یاد کی تو آپ دیکھیے اس کے اندر 9 ایسی چیزیں ہیں جس سے ہم پناہ مانگتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں ان ساری چیزوں سے بچا لینا اور ہمیں اپنے حفظ و امان میں رکھنا. ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ توفیق عطا کرے کہ ہم اللہ کی کتاب کو سمجھیں. میں بار بار ایک ہی بات کہتی ہوں کہ آپ کو جو کہہ رہی ہوں وہی اپنے آپ کو بھی سنا رہی ہوتی ہوں کہ یا اللہ پڑھنا بہت آسان ہے، علم لینا بھی بہت آسان ہے، کیونکہ اللہ کی کتاب کا علم اتنا مزہ آتا ہے جب ہم پڑھے ہوتے ہیں تو دل چاہتا ہے کہ اور بھی پڑھیں، آگے دیکھیں اللہ نے کیا کہا، اللہ نے آگے کیا کہا، دیکھیں کیا ہمیں سمجھ آ رہی ہے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ ان ایک ایک لفظ کو، ایک ایک آیت کو ہمارے عمل میں ڈھال دے، ہم چلتا پھرتا قرآن بن جائے. یا رب العالمین کل جب آپ کے سامنے آئے تو دور سے دیکھ کے آپ ہمیں اپنے یوں ہاتھ پھیلا دیں کہ یہ میرے بندے ہیں، ان کو میری طرف بھیج دو. یا رب العالمین ہمیں توبہ کرنے والا بنا دے اور ہمیں توبہ پہ قائم رہنے والا بنا دے. یا رب العالمین ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے کہ جس سے تیرے عرش کے فرشتے استغفار کرتے ہیں جن کے لیے. یا رب العالمین ہمارے ماں باپ کو اگر زندہ ہیں تو یا اللہ ہمیں ان کی خدمت کر کے جنت میں جانے کی توفیق عطا کرنا، اور اگر وہ چلے گئے ہیں تو یا رب العالمین ان کی مغفرت کرنا. یا رب العالمین تمام مسلمان
جو اس وقت مشکل میں ہم سب کی آسانیاں کرنا. یا اللہ یہ جو تیرا جو ایک مخلوق تو نے ہم پہ بھیجی ہے ہمارے اوپر اور ہمیں تنگ کر رہی ہے آ کے اور ہمیں تکلیف دے رہی ہے، یا رب العالمین تیرے لشکروں میں سے ایک چھوٹا سا سپاہی ہے، یا رب العالمین اسے ہم سے دور کر دے اور ہمارے گھروں میں اطمینان اور سکون اور صحت عطا کر، ہمارے ملکوں میں، ہمارے گھروں میں، ہماری پوری دنیا میں سکون کر دے یا رب العالمین. جہاں جہاں مشکلیں آج کل بہت مشکل میں ہیں، لوگوں کی جابس چلی گئیں، لوگوں کے بزنسز بند ہو گئے، لوگ بڑی مشکلوں میں. یا رب العالمین جو تیرے سے دعا کر رہے ہیں یا پاک پروردگار ان کی دعائیں قبول کرنا، ہماری بھی دعائیں قبول کرنا، ہمارے گھروں پہ اپنی رحمتوں کے سائے نازل کرنا. یا رب العالمین آپ دعائیں قبول کرنے والے ہیں. اللہم انی اعوذ بکا من زوال نعمتک. یا اللہ یہ تیری نعمت تھی جو ہمارے کاروبار تھے، ہماری جابس تھی، یا اللہ ہر صحت تھی، ہر چیز تیری نعمت تھی. آج جب ہمیں لاک ڈاؤن کیا جا رہا ہے، ہم گھروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم دیکھتے ہیں کہ تیری کتنی نعمتیں، اور ہم یوں سمجھتے تھے کہ ہم تو اون کرتے ہیں نا، ہمیں تو کچھ نہیں ہونے والا، یہ تو ہماری ساری زندگی چلنے والی ہے. یا اللہ جو ہمیں تھوڑا سا بریک ملا ہے، یہ آپ نے ہمیں بریک دیا ہے، اس میں ضرور تیری حکمت ہوگی میرے اللہ، ہمیں سمجھ نہیں آتی، ہم تو نادان ہیں نا. یا پاک پروردگار ہمیں معاف کر دے، یا اللہ ہمیں معاف کر دے، یا اللہ ہمیں معاف کر دے اور ہماری پہ اپنی رحمتوں کے سائے برسا دے میرے اللہ، اپنی رحمتوں کے سائے نازل کر دے. آمین ثم آمین. پھر انشاءاللہ ملیں گے اگلی دفعہ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.